अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पुलिस फाइल के एक नए एपिसोड के साथ मैं हूं एसपी मूसा। आइए नजर डालते हैं आज दिखाए जाने वाले एपिसोड पर। आज की पुलिस फाइल में शामिल है अनजान आवाजों से प्यार की पींगे मत बढ़ाएं, घोटकी से आया मोबाइल फोन के जरिए अगवा करने वालों का केस, जो प्यार के मीठे बोलों से उल्लू बनाते हैं, मिलने को बुलाते हैं और अगवा करके ले जाते हैं। एक दुखों की मारी की आप बीती देखिए मेरी कहानी में। समझे आप लोग? आए खत और पैगाम एसपी मूसा के नाम। लोग अक्सर राह चलते अगवा हो जाते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो खुद अगवा होने के लिए अगवाकारों तक पहुंच जाते हैं, बिना ये सोचे कि उनकी वापसी कैसे होगी। आइए नजर डालते हैं घोटकी से आए एक ऐसे ही केस पर। जिला घोटकी की तहसील उबाड़ो एक तारीखी मकाम रखती है। ये इलाका काफी अरसे तक डहर खानदान की जागीर रहा है। इसी जिले के मुख्तलिफ खानदान अब भी सिंध की वजारतों और आला ओहदों पर फाइज रहते हैं, जिनमें कोश, शर, पताफी, आलमानी, अबड़ो, सोलंगी, लूंद, मेहर, बुजदार और दीगर कबाइल भी अक्सरियत में आबाद हैं। उबाड़ो से 20 किलोमीटर के फासले पर पंजाब और सिंध की सरहद पर वाक़े है इलाका मीर कोश, जहां आबाद है अगवाकारों की अनोखी दुनिया। किसी को अगवा करने के लिए इस दुनिया में ना असलहा दरकार होता है ना कोई कार, बस होता है एक मोबाइल फोन, जिस पर कहे जाते हैं प्यार के दो मीठे बोल, जिससे खिंचे चले आते हैं परवाने बन के अपनी शम्मा के दीवाने। इन परवानों की सही तादाद क्या है ये बताना तो मुमकिन नहीं, लेकिन उनमें से कुछ ये हैं जिनका ताल्लुक मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से है। इन्हीं परवानों में एक है गुलाम जाफर, जिसका ताल्लुक है लाहौर से। गुलाम जाफर एक दुकान पर टेलरिंग का काम करता और अपने घर वालों का पेट भरता था। दिन भर काम करने के बाद शाम को वो अपनी दिहाड़ी लेता, अपना सामान समेटता, साइकिल उठाता और घर का रास्ता लेता। आज वो घर पहुंचा, छोटी बहन ने उसे खाना दिया, जिसे खाने के बाद वो बिस्तर पर लेट गया। लेटे लेटे उसने जेब से अपना मोबाइल फोन निकाला। देखा तो उसके फोन पर किसी अनजान नंबर से 6 कॉलें आई हुई थीं, मगर सिलाई मशीन के शोर की वजह से उसे पता न चल सका था, क्योंकि उसका फोन साइलेंट मोड पर था। गुलाम जाफर ने उस नंबर पर फोन किया। वो जानना चाहता था कि ये किसका फोन नंबर है और कौन उसे बार बार फोन करता रहा है, मगर बारहा फोन करने के बावजूद उस नंबर से कोई फोन नहीं उठा रहा था। कॉल ना उठाए जाने पर गुलाम जाफर ने एसएमएस के जरिए अपना पैगाम भेजने का इरादा किया। उसने एसएमएस सेंड किया और जवाब का इंतजार करने लगा। थोड़ी ही देर में उसे अपने मोबाइल फोन पर भेजे जाने वाले एसएमएस का जवाब मौसूल हो गया, जो किसी लड़की आयशा ने भेजा था। उसमें लिखा था, मैं अभी घर वालों के साथ हूँ, कल बात करूंगी। गुलाम जाफर अभी कंवारा था। एक लड़की की तरफ से एसएमएस आने पर उसके दिल में मोहब्बत ने अंगड़ाई ली
اور وہ لیٹے لیٹے نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ اگلے دن صبح وہ دکان پر پہنچا، لیکن آج اس کا دل کام میں نہیں لگ رہا تھا۔ دوپہر کو جب کھانے کا وقفہ ہوا تو اس نے عائشہ سے بات کرنے کے لیے نمبر ملایا۔ آج عائشہ نے اس کا فون اٹینڈ کر لیا تھا۔ کچھ عرصے کے بعد اس نے ہفتہ 10 دن کے بعد میری ان سے بات بھی ہوئی۔ ان کی بات چیت بھی اچھی تھی، آواز بھی اچھی تھی۔ مجھے کہ یقین ہو گیا کہ وہ یقیناً کوئی اچھے گھرانے کی لڑکی ہے۔ اس طرح موبائل فون پر شروع ہونے والی یہ بات بڑھتے بڑھتے پیار میں بدل گئی۔ فون پر گفتگو کرنے والی اکیلی عائشہ نہیں تھی، بلکہ اس نے اپنے ایک چھوٹے کزن کو بھی اپنا رازداں بنایا تھا، جس سے وہ اکثر غلام جعفر کی بات بھی کراتی تھی۔ ایک دن غلام جعفر نے عائشہ سے ملنے کی ضد کرتے ہوئے اس سے ایڈریس پوچھا تو عائشہ نے کہا گھوٹکی آ جائیں، وہاں سے آپ کو گھر بلوا لوں گی۔ وہ بس میں بیٹھا اور مقررہ جگہ پہنچ گیا۔ میں ضلع گھوٹکی میں جب آ کے اترا تو انہوں نے میں نے کال کے ذریعے ان سے بات کی تو انہوں نے مجھے بولا کہ آپ ایسا کریں اباڑے میں آ جائیں۔ یہ سنتے ہی پروانے کی صورت غلام جعفر اپنی شمع سے ملنے اباڑو پہنچ گیا۔ اس نے دوبارہ فون کے ذریعے عائشہ سے رابطہ کیا، جس نے اس کی بات اپنے کزن سے کرا دی، جو اسے موٹر سائیکل پر لینے بتائے گئے ایڈریس پر پہنچ گیا۔ اس کا کزن آیا، وہ مجھے اٹھا کے لے کے گیا۔ تو جب وہاں ان کے گھر پہنچے تو مجھے نہیں معلوم، وہ بڑی عجیب و غریب جگہ تھی۔ کہ کچے گھر تھے، مٹی کی دیواریں تھی اور گھر میں ایک دو بھینس بھی تھی اور بھینسوں کا چارہ وغیرہ، کھرلی وغیرہ بنی ہوئی تھی۔ اس طرح لاہور کا غلام جعفر خود اپنی رضامندی سے اغوا کاروں تک پہنچ گیا۔ ان کے گھر میں ایک تڑی کا ڈھیر تھا، تو اس ڈھیر کے نیچے انہوں نے کچھ غار بنا رکھی تھی، جس میں اگر کسی کو اغوا وغیرہ کرتے تھے اس کے نیچے اس کو بند کر دیتے تھے۔ سر مجھے نہیں معلوم اس کے بعد کیا ہوا۔ میں 3 دن تک وہاں شدید اپنا کہ بھوکا میں نے گزارے۔ مجھے 3 دن کے بعد وہاں میں نہیں جانتا پولیس کیسے آئی، کس طریقے سے آئی۔ پولیس نے وہاں آ کر ریٹ ماری اور ریٹ مارنے کے بعد مجھے کہ میں بہت نازک حالت میں تھا، مجھے وہاں اس غار سے نکالا گیا۔ اس طرح غلام جعفر کے اغوا ہونے کے 3 دن بعد گھوٹکی پولیس نے اپنے مخبر کی اطلاع پر اسی علاقے کے ایک گھر پہ چھاپا مار کر غلام جعفر کو برآمد کر لیا، مگر اسے یہاں قید کرنے والوں میں سے کوئی بھی ملزم گرفتار نہیں ہو سکا۔ سوال یہ ہے کہ پولیس والے اغوا ہونے والوں کو تو مخبری پر بازیاب کرا لیتے ہیں، مگر ملزمان کیسے بچ جاتے ہیں؟ انہوں جو واسطو پولیس سے ہے نا، یہ پولیس کے گھر بیٹھے منتھلی ڈین تھا نا، جی پولیس سے ہیڈو سارو واسطو پولیس کے پیسوں کھپے، بھلی جو مرے کو بچے کو پھانسی چڑھے چھا بھی تھے پولیس کے پیسوں کھپے، پولیس جو واسطو پیسے سے ہے، پولیس جو پان میں جگہ ہوندو کو بھی مسئلو ہوندو تبھی پیسے تے ہی جھیڑو ہوندو۔ غلام جعفر ان لوگوں کے ہاتھوں اغوا ہونے والا پہلا یا آخری شخص نہیں ہے۔ ضلع گھوٹکی کے علاقے تحصیل اوباڑو میں گزشتہ 2 سالوں میں 16 افراد موبائل فون پر عورتوں کے ذریعے بلائے اور اغوا کر لیے گئے۔ انہوں جو مسئلو یہ ہے تو انہوں جو ایک کاروبار تھے اللہ انہی کو بعد میں بیو کو کاروبار ہی کو جو کاروبار یہ ہوئی ہے تو فونن تے رابطہ کرے، لیڈیز آواز کرے، مانو کے گھرائے ویندو انہی کو بعد میں پو کندا اغوا۔ سو انہی کو پو جے ان کے پیسہ ملدا جیمو تو ٹھیک ہے، جے پیسہ نہ تھا ملن پو ان کے قتل کرے چھندا۔ بدھی جو یہ پروگرام ہے ایک گینگ تیار تھلا، ان گینگ جو یہ مکھ ہے ارزو چاچڑ جو یہ کاروبار سجو پروگرام ان جی حوالے سے باقی بیا جگہ سب ان جے ہیٹھ انڈر میں ہیں۔ ان اغوا ہونے والوں میں سے کچھ تاوان ادا کرنے کے بعد رہائی پاتے ہیں اور کچھ پر اس علاقے کی پولیس مہربانی کرتے ہوئے برآمد کر لیتی ہے۔ یہ مناظر ایسے ہی ایک واقعے کے ہیں جس میں پولیس نے کھیتوں کے درمیان موجود اس گھر میں چھاپا مار کر صحن میں بنی ہوئی ایک سرنگ سے زنجیروں میں جکڑے 2 افراد کو بازیاب کرایا، جبکہ کوئی اغواکار ان کے ہاتھ نہ آیا۔
اور پولیس 2 مغویوں کو لے کر واپس آ گئی۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ گھر آخر کس کا ہے؟ اغوا کار کہاں غائب ہو گئے؟ شاید ملزمان کو محفوظ راستہ فراہم کرنے کے لیے ہی پولیس نے صرف ایک جانب سے ریڈ کیا ہے تاکہ دوسری جانب سے وہ نکل جائیں اور پولیس کو اپنی کارروائی دکھانے کا موقع بھی مل جائے۔ یہ ہے نیشنل ہائی وے پر اڈا چوک ماڑی، جہاں سے 2005 سے لوگوں کو بلانے کے بعد موٹر سائیکلوں پر اغوا کاروں تک پہنچایا جاتا ہے۔ سندھ اور پنجاب کے بارڈر کے دونوں طرف کچے کا علاقہ ان اغوا کاروں کی بڑی پناہ گاہ ہے۔ اغوا کاروں کے بارے میں گھوٹکی کے ڈی پی او کا کہنا ہے کہ وہ کوئی ڈکیت نہیں ہے، اسی شہروں میں رہتے ہیں، ان کی عورتیں بچے سارے ملے ہیں سارے کرائم کے اندر۔ واقعی یہ ڈکیت نہیں مگر اغوا کار ضرور ہیں جو لوگوں کو محبت کے جال میں پھنسا کر اپنے مشن کی تکمیل کرتے ہیں۔ کیا ان لوگوں کے ساتھ لڑکیاں بھی شامل ہیں؟ یہ ہم آپ کو بتائیں گے مگر ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد دیکھیے، انجان اور میٹھی آوازوں کے پھیر میں مت آئیں، نہ پیار بڑھائیں نہ ملنے جائیں، مشورہ مفت ہے۔ بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے گھوٹکی کیس کی۔ اس واردات میں کچھ لڑکیاں بھی شامل ہیں مگر ان کے ساتھ ساتھ اس واردات کا حصہ ہیں 10 سے 12 سال کی عمر کے بچے جو فون پر لڑکیاں بن کر بات کرتے ہیں۔ اس بات کا انکشاف ڈی پی او گھوٹکی نے اپنی ایک پریس کانفرنس میں کیا۔ اس پر جب ہم نے کام شروع کیا اور ہم نے گینگز بسٹ کیے، اور ہم نے 7 گینگز بسٹ کیے تھے، مختلف جو ہے نا ٹرائبز ہیں یہاں پر، چونکہ ہم ان کے سندھ میں ٹرائب کے نام سے لوگ جانے جاتے ہیں، تو کوش تھے، شر تھے، پتافی تھے، علمانی تھے، ابرو تھے، اور اس طرح 1-2 اور گینگز تھے۔ ان کو جب ہم نے بسٹ کیا اور لوگ ہم نے گرفتار کیے تو جو عورتوں والی آواز نکالنے والے لڑکے تھے وہ میرے کافی حیرانی ہوئی مجھے کہ وہ دیور مائنرز، یعنی کہ 10 سے 12 سال کے درمیان ان کی ایج تھی، ان کی آواز ابھی اس میں وہ پچ نہیں آئی تھی جو مردانگی میں آتی ہے، تو ان کی آواز سے یہی گمان ہوتا تھا کہ وہ کوئی عورت بول رہی ہے۔ یہ ٹرینڈ بچے جو نسوانی آوازیں نکالنے کے ماہر ہوتے ہیں، لڑکی بن کر عاشق مزاج لوگوں کو اپنے دام الفت میں پھنسا لیتے ہیں۔ باقاعدہ ٹرینڈ لڑکے تھے اور ایک سے دوسرے نے سیکھا، دوسرے سے تیسرے نے سیکھا، اور پھر جیسے میں نے کہا کہ یہ گھر گھر میں ایک آمدنی کا ذریعہ بن گیا اور انہوں نے اس کو اپنا ایک پروفیشن اپنا لیا اس کو۔ تو ہمیں وہ بندے ہم نے گرفتار کیے، لڑکے بھی گرفتار کیے۔ کچھ ہمارے قانون میں اس طرح کی گنجائش ہے بچوں کے لیے کہ وہ سخت نہیں ہے، تو ان کیسز میں ہم نے ان کو چالان بھی کیا، اور میں نے خود بذات خود ان کی آوازیں خود بھی سنی آفٹر اریسٹ۔ تو ٹیلی فون پر ویسے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وائس چینجر ہے ان کے پاس۔ میرے نظر میں ابھی تک جتنے بھی گینگز بسٹ ہوئے ہیں اس میں چھوٹے بچے ہی کام کرتے تھے اور وائس چینجنگ کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے ان کے پاس۔ سندھ اور پنجاب کے بارڈر ایریا میں اغوا کار یہ کام انتہائی منظم انداز اور گروپ کی صورت میں کرتے ہیں۔ پولیس نے حال ہی میں اغوا ہونے والے افراد کو اغوا کاروں تک پہنچانے والے 2 افراد کو گرفتار کیا تو ان کا کہنا تھا، موٹر سائیکل چلاتا ہوں کرائے پہ، ان کے پہلے میں 1-2 دفعہ گراؤنڈ سے بچے آئے ہیں، ان کو لے کے گیا ہوں، بچوں کو ان کے کرایہ ملتا تھا۔ پھر ایک دن انہوں نے فون کیا کہ میرے 2 مہمان آ رہے ہیں، اڈے پہ کھڑے ہیں، ان کو لے کے آ جاؤ۔ تو پھر میں اڈے پہ آیا تو وہ اڈے پہ کھڑے تھے، گوشت لے کر 1 کلو گوشت انہوں نے لیا تھا اڈے سے، ان کو میں لے کے گیا، میرے کو یہ نہیں پتا تھا یہ اگوا یہ کون ہے کون نہیں، تو میں ادھر ان کو لے کے گیا، ادھر پھر ان کے پاس بٹھایا، کھانا وانا انہوں نے بھی کھایا، میں نے بھی، پھر میرے کو 20,000 روپये نکال کر دیا۔ ان وارداتوں میں اکثر ان علاقوں کے دکاندار بھی شامل ہوتے ہیں جو کاروبار کی آڑ میں یہ کام کرتے ہیں۔
ایک دفعہ جو انہوں نے بولا تھا کہ میرے مہمان آئے ہوئے ہیں، ان کو میں پہنچا کے آیا تھا ادھر کچے میں. کتنے پیسے ملے تھے؟ بعد میں انہوں نے 15,000 روپے دیے تھے. میرے کو پہلے معلوم نہیں تھا کہ یہ اغوا ہونے والا آدمی ہے. پہلے ہمیں نہیں پتا تھا کہ یہ اغوا ہے یا کیا چکر ہے. صحیح پہلے چکر ہی ہوا ہم سے یہ کام، پہلے نہیں کبھی کیا ہم نے. دکان ہے صحیح ہماری کپڑے کی دکان ہے صحیح. ان ملزمان کی نشاندہی پر گھوٹکی پولیس نے چھاپا مار کر کچھ گھروں کو مسمار اور کچھ خواتین کو حراست میں لے لیا، جن سے کسی اغوا ہونے والے کو تو برآمد نہ کیا جا سکا بلکہ منشیات کا کیس بنا کر انہیں عدالت میں پیش کیا گیا. کیا یہ خواتین واقعی اغوا کار یا اغوا کاروں کی ساتھی ہیں یا کہانی کچھ اور ہے؟ پوچھو تے پولیس چھو وتی خون تھیو چھا گال تھی چھا تھیا پولیس پکڑی تے تو اباڑے ہلو تا خبر پوندی ٹھیو اسا کے قرآن جی ڈرائنگ ویڈیو سے قرآن چاہتا سے نہ بیونڈیا مال کا ہے یا مڈی کھنی یا ٹپا ٹریڑی ہر شئی کھنی یا کا شئی نہ چھڈن بھا یہ تو اسا کے کٹے مارے پکڑے یا ماں پان بیمار ہم ماں کے پکڑے ماں ٹرے بال تھی نڈڑا نڈا یہ تو اسا کے پکڑے جی اباڑے پگا سے ہوتے اباڑے لاتا اسا دے منچا جو کیس چرس جو اتنے وٹ ویا سے جج وٹ ویا سے جج یا گال کئی سے اتنے جج لکھے بھی نہ پیو تائیں زوری ایک رات تے اسا کے رائن پو اسا کے سکھار بھاوری گڈھن. ضلع گھوٹکی کے اس علاقے میں اغوا کار اسے اپنا کاروبار سمجھتے ہیں. ان کی نظر میں یہ کوئی جرم نہیں ہے. اس کرائم کو یہاں کے کرمنل لوگ جو ہیں کرائم سمجھتے ہی نہیں ہیں. یہ تو اپنا روزگار کا وہ وسیلہ سمجھتے ہیں کہ بھائی بندہ گرفتار اغوا کیا، اس کو بلا لیا، عورت کی آواز میں بٹھا کے 5 لاکھ میں 4 لاکھ میں 6 لاکھ میں سودا کیا، اور اگر وہ پولیس ریڈ کر کے اس کو برآمد کر لیتی ہے تو ان کا عام طور پر یہی جواب ہوتا ہے کہ چلو یہ روزی ہماری قسمت میں نہیں تھی. پکڑے جانے کے بعد رہا ہونے والی خواتین کہتی ہیں انہیں نہ تو موبائل فون کا استعمال آتا ہے، نہ ہی ان کے پاس موبائل فون موجود ہے. سمتے نہ ہلائیں ڈاچے نہ کوئی لمبر ملائیں ڈاچے نہ اکھین سابر موبائل نہ ڈٹی سے مجھ مڑو ساٹھ فون کون. ان علاقوں میں اغوا کو کاروبار کہنے والے عناصر اس مقصد کے لیے صرف موبائل فون کا ہی استعمال نہیں کرتے بلکہ وہ زبانی پیغام بھیج کر بھی لوگوں کو بلاتے ہیں اور تاوان وصول کرتے ہیں. جی ہاں، یہ اغوا کار ایک قاری اور نعت خواں کو بھی اغوا کر چکے ہیں جس میں کوئی موبائل فون نہیں استعمال کیا گیا بلکہ دعوت دی گئی ایک نعتیہ محفل میں شریک ہونے کی. میرا وہاں کشمور میں اور پروگرام میں ہر سال ہوتا ہے، تو ابھی میرا پروگرام جو تھا وہ کاند کوٹ میں تھا. کاند کوٹ میں پروگرام تھا. کاند کوٹ سے جب پروگرام ہوا تو ادھر ملک صاحب ہیں، ملک رات کے کشمور کے اندر، ان سے تھوڑا میرا جو رابطہ ہو بولا اگر آؤ تم میرے پاس بھی آنا کہ ہمارے سے بھی ہو جانا. میں نے چلو اچھا عید کا موقع ہمارا 2-4 بن جائے گا، تعویذات بھی اس میں ہو جاتا ہے. میں جب ادھر گیا راستے میں یہ پکڑا گیا مجھے. اس کے بعد مجھے 6 دن میں رکھا، 6 دن وہاں 7واں دن تھا. 16 کو مجھے پکڑ لیا نے، پھر بیا باندھ جنگلات کے اندر لے گئے. وہاں بڑا گڑھا کھودا ہوا تھا، وہ کھودے اس کے اندر سلاتے تھے، وہاں ایک روٹی دیتے تھے. اس طرح اغوا کاروں نے ایک ایسے شخص کو بھی نہ چھوڑا جو خود 2-4 ہزار روپے بنانے چل کر ان کے پاس پہنچا تھا. 7 لاکھ تک مانگا، پیسے ہمارے بھائی نہیں، ہم نے جواب دے دیا. پھر صبح انہوں نے اور پارٹی رابطہ کیا کہ ہم یہ پیسے نہیں دے رہے، تم میں سے کدھر بھی لے جاؤ، جو ہو جائے گا ہمیں دے دو، باقی آپ کے حوالے کر دوں. ان سے نہیں دے لینا ہو گیا تھا. اس سے پھر اللہ نے میری مدد کی کہ یہ لے کے جب نکلے دوسری پارٹی طرف تو شہروں کے پاس پہنچے، یہ پہنچ گئے. ان کیسے اطلاع ملی ہوگی ان کو پتا ہے. شہر نور محمد شہر، وہ شہر ان کے گاؤں میں. گھوٹکی کے ان علاقوں میں اغوا کاروں کے پاس جدید ترین اسلحہ اور لوگ موجود ہوتے ہیں جن کو وقت آنے پر وہ بھرپور طریقے سے استعمال کرتے ہیں. اس بارے میں DIG سکھر کا کہنا ہے اب ہم نے اس کی 3 پرونگ اسٹریٹجی بنائی ہے. نمبر 1، سب سے پہلے اپنے یہاں سے گند نکالو، اور وہ 2 قسم کا گند ہے. ایک وہ ہے جو پبلک میں ہے، ایک وہ ہے جو پولیس میں ہے. میں اس میں ماننے میں بالکل شرمندہ نہیں ہوں کہ ہمارے اپنے لوگ ملے ہوئے ہیں اور ان کے تعاون کے بغیر یہ کام نہیں چل سکتا.
कहीं भी पुलिस के ताउन के बगैर इतने लार्ज पैमाने पे छोटा मोटा हो जाता है ऑफेंस। जब ये हाल हो तो इसका मतलब है कि हमें अपने नीचे से सफाई करनी है सबसे पहले, वो हमने आहिस्ता आहिस्ता शुरू कर दी है। घोटकी पुलिस के सरबराह तावान के लिए मोबाइल फोन के जरिए अगवा होने वालों को बचने के लिए कहते हैं। इसमें मीडिया का ही किरदार हो सकता है ज़्यादा, मीडिया इस बात को मशहूर करे कि भाई इस तरह के फ़ोन पर कि कोई औरत अगर बुला रही है और कोई इश्क में वो बंदा खिंचा जा रहा है, तो उस पे उनको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि इन एरियाज़ में ये एक ट्रेंड है, दिस इज़ हाउ दे किडनैप द पीपल। अब आम बंदे को तो शायद पता ना लगे, जिस तरह की शायद ये ल्योरिन करते हैं या इंसाइट करते हैं। पंजाब और सिंध के बॉर्डर पर ये है कच्चे का वो इलाका जहां ले जाया जाता है फोन पर बुलाए गए लोगों को और तलब किया जाता है भारी तावान। और ये है नहर किनारे आने वाले मगवी मेहमानों को रखने की जगह। यहाँ पहुँचने पर आपको ऐसे ठिकाने जा बजा मिलेंगे, मगर इस पुरफजा मकाम पर आप खुद नहीं आते, बल्कि आपको बुलाया जाता है किसी खातून या बच्चे के जरिए, जो आपसे अपनी दिलनशी आवाज में बात करके पहले आपका दिल लुभाते हैं और फिर इसी चाहत में आप उनके पास पहुंच जाते हैं। इसी इलाके का ये थाना है खंबड़ा। यहाँ की पुलिस खामोश तमाशाई बनकर देखती रहती है आने वाले मगवी मेहमानों को, क्योंकि उनकी खामोशी से चलता है यहाँ कारोबार और कई लोग हो जाते हैं अपनी जान से पार, जिनकी लाश या तो गन्ने के इन खेतों में फेंक दी जाती है या इसी इलाके की नहर में बहा दी जाती है। हम दिखाते हैं आपको कुछ ऐसे नाम और मोबाइल नंबर्स जिनसे बातें करती हैं मुख्तलिफ नाम की निस्वानी आवाजें। जरा गौर से देखिए, सिर्फ यही नहीं बल्कि हम आपको दिखाते हैं इन नंबर्स के जरिए बुलाए गए कुछ लोगों और उनके शहरों के नाम। इसी इलाके का मकामी रिहायशी इलमदीन भी 5 माह पहले मार खा चुका है इन अगवाकारों के टेलीफोनिक प्यार की। मुझे कॉल आते ही जो है लड़की ने मेरे से बातें की, उसके बाद जो है ना फ्रेंडशिप हो गई मेरी उससे, और वो बहुत बातें अच्छे तरीके से करने लगी और मेरे को जो है ना यकीन आ गया। और उसने बुलवाया मुझे उबाड़ो के मकाम पर। उसने बोला कि आप जो है ना उबाड़ो आ जाए। मैं उबाड़ो गया उधर, तो एक आदमी आया और मोटरसाइकिल पे ले गया, बोला कि मैं उस लड़की का जो है ना मैं कज़न हूँ, आप जाएं, मैं जो है ना आपको उस लड़की से मिलवाऊंगा। तो मैं तो उसकी बातों में आके चला गया, उधर ही मैं गया तो उन्होंने जो है मुझे किडनैप कर लिया और वहाँ पे बांध कर रख लिया। मैं तो लोकल आदमी था, जान छुड़वा के आ गया। यहाँ पे बहुत सारे आदमी जो है ना ऐसे ही इस चक्कर में ही आते हैं और फंस जाते हैं। घोटकी पुलिस का कहना है कि 2007 से 2010 तक ये इलाका अगवाकारों के लिए अरूज पर था, मगर अब वो इस पर किसी हद तक काबू पा चुके हैं। मगर जब तक मर्द खुद लड़कियों के जाल में आने से नहीं बचेंगे, वो भी इस पर मुकम्मल कंट्रोल नहीं कर सकते। ब्रेक के बाद देखिए एक दुखों की मारी की आप बीती मेरी कहानी में। समझे आप लोग? बहू भी बेटी की तरह ही होती है, मगर कभी इसे जहेज के नाम पर और कभी बेटा ना पैदा होने के नाम पर, तो कभी अपनी अना की भेंट चढ़ा दिया जाता है। ऐसी ही कहानी है नबीला की भी। आइए सुनते हैं नबीला की कहानी। मेरा नाम नबीला है। मेरी और एहसन की लव मैरिज थी। एहसन के अब्बा तो हमारी शादी से राजी थे, जबकि मेरी सास और नंद खुश नहीं थे। मेरी शादी से पहले अम्मा तो अच्छा नहीं करी मेरे साथ। तू क्या अच्छा कर रहा है? क्या बिगड़ जाता तेरा अगर तू नजीर की लड़की से शादी कर लेता?
उसके लड़के से इसकी शादी हो जाती तो इसका घर भी बस जाता। छोड़ अम्मा, इसको तो हर वक्त अपनी पड़ी रहती है, अपने अलावा कुछ नजर ही नहीं आता। तेरी इसी जुबान की वजह से तलाक मिली है तुझे पहले। चुप कर तू। एहसन की बहन एक बदजुबान औरत थी। उसे उसके पहले शौहर ने इसीलिए छोड़ा था कि घर में हर वक्त की लड़ाई से वो तंग आ चुका था। इन हालात में हमारी शादी हुई थी। शादी के 4-5 रोज तो अच्छे गुजर गए। अभी मेरे हाथों की मेहंदी का रंग भी फीका नहीं पड़ा था कि ये कपड़ों का ढेर उठा के कहाँ जा रही हो? तुम्हारे बाप ने यहाँ मुलाजिम रखे हुए, धोएगा कौन? आप इस तरह से बात क्यों कर रही हैं? अच्छा, तब तुम मुझे बताओगी कि मैंने बात किस तरह करनी है। अभी आप हाँ में बात को बढ़ा रही हैं। मैं बात को बढ़ा रही हूँ? पहले लड़के फंसाती हो, बाद में पीछे चली आती हो। ये आगाज था। मैं हसन को इस बारे में कुछ नहीं बताना चाहती थी, क्योंकि सारा दिन फैक्ट्री में काम करता था। रात को अगर ये रोना लेकर इसके सामने बैठ जाती तो क्या होता। लेकिन बात अब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी थी। माओ की खेती को अगर सर पे रखा जाए ना तो यही हाल होता है। ओ नवाब सादी, ओ किसी नवाब की बेगम, उठ जाओ। हमें तो ये कुछ समझती नहीं है। वो जो इतने सारे किचन में बर्तन रखे हैं, वो क्या तेरे घर वाले आके धोएंगे? हाँ, चल। अम्मी, आप हर बात में मेरे घर वालों को क्यों लेकर आती हैं? ये बात मैं तुझसे बाद में करूंगी। पहले चल के किचन में बर्तन धो। इस वाक़े के बाद ही मुझे एहसास हुआ कि मैं वाकई ही गलत लोगों में फंस गई हूँ। लेकिन जब एहसन का चेहरा देखती तो सब भूल जाता और मैं उसे कुछ न बताती। एक शाम घर में कोई नहीं था। मेरी सास कहीं गई थी और मेरी नंद अपने कमरे में थी। मैंने सोचा रात को क्या बनाना है, इससे पूछ लूं। यही सोच के मैं उसके कमरे की तरफ गई। मैं उस दिन काफी डर गई थी कि ये क्या हुआ। मैंने अपनी आंखों से जो देखा था वो बहुत ही बुरा था। नबीला, नाजिया, कहाँ मर गई हैं ये दोनों? एक तो आवाज ही नहीं सुनती है। कहाँ रह गई थी? कब से मैं आवाजें दिए जा रही हूँ। अम्मा वो क्या है? बोल। और ये तेरा रंग क्यों उड़ा हुआ है? अम्मा तेरा सत्यानाश, तेरा अंजा खराब। कुछ तो यार। अम्मा माफ कर दे। अम्मा माफ कर दे। आपको तो पता चला। अम्मा माफ कर दे। अम्मा मुझे माफ कर दे। चल एक दफा हो जा। ये इतनी बड़ी बात थी कि मैं अगर एहसन को बताती तो घर में खून खराबा हो सकता था। मैं भी चुप कर गई, लेकिन इन दोनों माँ बेटी को सुकून काट रहा था। अम्मा तू बर्तन लाती जा और ये तोड़ती जाए। इसके घर वालों ने कोई तौर तरीका, कोई सलीका सिखाया हो तो फिर बात है ना। मेरे घर वालों ने मुझे शराफत सिखाई है और यहाँ पर जो कुछ हो रहा है ना, मैं अपनी आंखों से देख चुकी हूँ। समझे आप लोग? उस दिन मुझे उनकी दुखती रग मिल गई थी। अब तो वो मुझसे आंखें नहीं मिला सकती थी। अब मैं भी बात बात पर उनको दबा कर रखती और वो दब भी जाती। लेकिन उन्होंने एक और मंसूबा बना लिया था। अम्मा
नबीला, नबीला। जी अम्मी। हम दोनों एहसन की खाला के घर जा रहे हैं, तुम आओ दरवाजा बंद कर दो। वालेकुम सलाम। आज आप इतनी जल्दी? हाँ, आज ऑफिस से छुट्टी जल्दी मिल गई। और ये बताओ खाना भी क्या बना है? आपकी फेवरेट बिरयानी। बिरयानी। अच्छा, अम्मी को बाजी नजर नहीं आ रही, वो कहाँ? वो जरा खाला की तरफ गई हैं। अच्छा। आप बैठे, मैं खाना गर्म करके लाती हूँ। जल्दी करना यार, भूख बोल गई। ओके। गैस अभी इतनी नहीं फैली थी, फिर भी मुझे आग लग गई। मेरा जिस्म 25% तक जल गया था। 4 माह हॉस्पिटल में रही। एहसन का घर आना मेरे लिए आफत बन गया। मैंने एहसन को सब कुछ बता दिया। एहसन ने अपने ख़ानदान की इज्जत के लिए इनको माफ़ कर दिया और मुझे लेकर अलहदा घर में आ गया और आज तक इनसे मिलने नहीं गया। नबीला खुशकिस्मत थी कि वो बच गई, मगर ना जाने कितनी बहुएं ऐसी हैं जो इस जुल्म का शिकार हो जाती हैं, और ऐसे केसेस में अक्सर औरत ही औरत की दुश्मन होती है। एसपी मूसा के साथ मिलकर इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं। अगर आपके आसपास भी कोई ऐसा ही वाकया हो रहा है या आप खुद किरदार हैं किसी ऐसी कहानी के, तो खामोश मत रहिए, बोलिए, अपनी कहानी सुनाएं, एसपी मूसा को बताएं। हमें एसएमएस करें, पीएफ लिखकर स्पेस दें, अपना पैगाम लिखें और 3031 पर हमें भेज दें, या हमें ईमेल करें। हमारा एड्रेस है policeFile@dunianews.tv, या हमें खत लिखिए। हमारा पता है प्रोग्राम पुलिस फाइल, पीओ बॉक्स नंबर 500 लाहौर। ब्रेक के बाद देखिए आए खत और पैगाम एसपी मूसा के नाम। पुलिस फाइल में आपके लिखे गए खतूत को शामिल करने का सिलसिला जारी है। यह खत हमें लिखा है जहीर अहमद ने कल्लर कहार, जिला चकवाल से। क्या लिखते हैं जहीर, आइए देखते हैं। गुजारिश है कि मैंने 6 साल पहले वतन के लिए अपनी दोनों टांगों का नजराना पेश किया, मगर आज जब मुझे इंसाफ चाहिए तो मेरी बात सुनने वाला कोई नहीं है। मैं जिला चकवाल के गांव सतेही का रिहायशी हूँ और मेरी बिरादरी वालों ने ही मेरा जीना हराम कर दिया है। 14 मई 2011 को मेरा मकान गिराकर गली बना दी गई और ये MPA तनवीर असलम के ताउन से किया गया। मैं अपना मुकदमा लेकर बोछाल चौकी गया तो उन्होंने अदालत में मुकदमा करने का कहा, हालांकि रिपोर्ट दर्ज करना भी उनका काम था। उन्होंने मेरी कोई बात नहीं सुनी। मकान गिराने वालों के पास अदालत से कोई इजाजतनामा नहीं था। 14 मई को दिन 1 बजे के करीब मकामी पुलिस और गांव के कई गुंडे असलहा से लैस आए और मेरे मकान पर धावा बोल दिया। उन्होंने मकान गिराया और मलबा समेटकर ऊपर से कंक्रीट डाल दी। मकान की जगह मेरी जाती मलकियत थी। मैंने DCO, DRO और IG पंजाब को दरख्वास्तें दी, मगर किसी ने भी मेरे मसले का कोई हल नहीं निकाला। जमीन के पैसे और मलबे के अलग बनते हैं, मुझे कुछ नहीं मिला। सितम यह है कि पुलिस भी मुझे तंग कर रही है। मैं इंसाफ चाहता हूँ, मेहरबानी फरमाकर मेरी मदद कीजिए। एसपी मूसा IG पंजाब से अपील करता है कि जहीर अहमद की दरख्वास्तों पर नजरसानी की जाए और मजलूम को इंसाफ दिलवाया जाए। ये खत हमें मौसूल हुआ है जान बाई का, महल्ला खोसा, उमरकोट से। क्या लिखती हैं जान बाई, आइए देखते हैं। मैं गरीब बेवा हूँ। मेरी 5 बेटियाँ और 1 बेटा है।
میں نے اپنی ایک بیٹی رخسانہ کی شادی اپنے منہ بولے بھائی عمر کوٹ پولیس تھانے کے حوالدار علاؤ الدین کے کہنے پر سپاہی اللہ داد ول جان محمد سے کی تھی۔ بیٹی کو دور نہ بھیجنے کی میری شرط پر اس نے کہا کہ لڑکا گھر داماد بن کر اسی گھر میں ہمارے ساتھ رہے گا، مگر 21 نومبر 2010 کی رات تقریباً 2:30 بجے عمر کوٹ تھانے کا حوالدار علاؤ الدین، صوبیدار در محمد ولد مٹھا خان، نور محمد ولد مٹھا خان، شیرو، غلام حسین عرف پپو اور میرا داماد سپاہی اللہ داد ولد جان محمد میرے گھر آئے۔ مجھے اور میری 2 بیٹیوں کو ڈنڈوں سے زخمی کرنے کے بعد میری بیٹی رخسانہ کو صوبیدار در محمد کی کار میں ڈال کر لے گئے۔ 3-4 مہینے تک ملزمان کی منتیں کرنے اور لڑکی واپس نہ ملنے کے بعد 1 اپریل 2011 کو سندھ ہائی کورٹ حیدرآباد رجسٹری میں درخواست دی گئی، جس پر عدالت نے ڈی پی او عمر کوٹ کو لڑکی اور داماد کو برآمد کر کے 15 دن میں پیش کرنے کی ہدایت کی، لیکن نہ ڈی پی او نہ عمر کوٹ پولیس نے ان کا پتہ چلایا نہ انہیں عدالت میں پیش کیا، بلکہ عمر کوٹ پولیس کی پشت پناہی سے ہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب مجھے پتہ چلا ہے کہ روشن، علاؤ الدین، در محمد اور شیرو نے میری بیٹی کو ضلع مٹھی تعلقہ نگر پار کر کے گاؤں جھنڈن میں قید کیا ہوا ہے۔ آپ سے درخواست ہے میری بیٹی کو ان کی قید سے رہائی دلا کر ملزمان کو گرفتار کریں۔ ایس پی موسیٰ ڈی پی او عمر کوٹ اور ڈی پی او مٹھی سے اپیل کرتا ہے کہ نہ صرف جان بائی کی بیٹی کو بازیاب کروایا جائے بلکہ اس خاندان کو تحفظ بھی فراہم کیا جائے۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ہوئی ہے کوئی ناانصافی یا آپ گواہ ہیں کسی جرم کے تو خاموش مت رہیے، بولیے، اپنی کہانی سنائیں، ایس پی موسیٰ کو بتائیں، کیونکہ ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ ہمیں ایس ایم ایس کریں، پی ایف لکھ کر سپیس دیں، اپنا پیغام لکھیں اور 3031 پر ہمیں بھیج دیں، یا ہمیں ای میل کریں۔ ہمارا ایڈریس ہے policeFile@dunianews.tv۔ آپ ہمیں خط بھی لکھ سکتے ہیں۔ ہمارا پتہ ہے پروگرام پولیس فائل، پی او باکس نمبر 500 لاہور۔ اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ خوش رہیے اور محفوظ رہیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی پولیس فائل کے اگلے ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے ایس پی موسیٰ اور اس کی انویسٹیگیشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔